رم کے آشیاں نیک کیا بات ہے، کرم کے آشیاں نیک کیا بات ہے، آپ کے آستانے کی کیا بات ہے، فاطمہ علی اور حسین و غسن، فاطمہ علی اور حسین و حسن مصطفیٰ کے گھرانے کی کیا بات ہے، مصطفیٰ کے گھرانے کی کیا بات ہے، آپ کے آستانے کی کیا بات ہے، پھول میں مسکراہٹ ہے اپنی جگہ، پھول میں مسکراہٹ ہے اپنی جگہ، پر آپ کے مسکرانے کی کیا بات ہے، آپ کے مسکرانے کی کیا بات ہے، آپ کے آستانے کی کیا بات ہے، کتنے نانے بھی گئے اور نواسے بھی گئے، کتنے نانے بھی گئے اور نواسے بھی گئے، کتنے نانے بھی ہیں اور نواسے بھی ہیں، ابن حیدر کے نانا کی کیا بات ہے، ابن حیدر کے نانا کی کیا بات ہے، تک کے بولے نکیرین حاکم مجھے، تک کے بولے نکیرین حاکم مجھے، کہ مصطفیٰ کے دیوانے کی کیا بات ہے، مصطفیٰ کے دیوانے کی کیا بات ہے۔